محترم سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اسلام دنیا کا سب سے بڑا دین اور ایک مکمل ضابطہ حیات ہے۔ دنیا میں اس وقت سب سے زیادہ لوگ اسلام کی طرف راغب ہو رہے ہیں، کیونکہ اسلام نے لوگوں کو جینے اور رہنے سہنے کے وہ آداب سکھائے ہیں جو دنیا کا کوئی دوسرا مذہب ان کو سکھا نہیں سکا۔ آئے دن مختلف لوگوں کے دائرہ اسلام میں داخل ہونے کی خبریں پڑھنے اور سننے کو ملتی ہی رہتی ہیں۔ آج ہم آپ کو بتلائیں گے کہ ایک امریکی فیملی نے 5 بچوں سمیت اسلام قبول کر لیا ہے۔ انٹرویو میں ان کا کہنا ہے کہ ایک دن بچوں نے والد سے اسلام کے بارے میں پوچھا، معلوم کیا، اسے اسلام کا علم نہیں تھا۔ اس نے کہا کہ میں معلوم کر کے بتا دوں گا۔ اس نے سرچ اور مطالعہ شروع کیا تو گوہر نایاب ہاتھ آ گیا۔ خود بھی کلمہ پڑھ لیا اور سب اہل خانہ نے بھی کلمہ پڑھ لیا، الحمدللہ۔ روزانہ اسی طرح معلومات حاصل کرنے کے لیے اسلامک ڈیٹ چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔